باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہوں کہ اللہ پاک آپ کو تمام مشکلوں سے، پریشانیوں سے دور رکھیں. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. اللہ پاک آپ کو پانچوں وقت کا نمازی بنا دے اور قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے. آج جو میں آپ کے ساتھ نایاب ایک وظیفہ لائی ہوں، بہت ہی مسئلوں میں بہنیں میری خاص کر جو ہیں گم رہتی ہیں، اور ظالم شوہر ظالم ہو جاتا ہے، یا ظلم کرتا ہے، یا مارتا ہے، اس کو دھکے دیتا ہے، گالیاں دیتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ گھر میں برکتی جونسی ہے یا تنگ دستی ہے، یہ کیوں آتی ہے؟ جب شوہر مارے گا، ظلم کرے گا، گالیاں دے گا، آپ کو پتا ہے جیسے گھر جس گھر میں گالی نکلتی ہے نا، اس گھر سے رزق اتنی سپیڈ سے ختم ہوتا ہے جتنی سپیڈ سے لوگ گالیاں نکالتے ہیں. اور ایک گالی نکالنے سے ایک بچھو قبر میں تیار ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو بھی حساب لگا لے کہ جو گالی نکالے گا کتنے بچھو تیار کیے ہوں گے، اور کتنی اس کے گھر میں تنگی رزق ہوگی. ایک نہ ایک وقت میں اس چیز کا ضرور اللہ پاک حساب لیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ نے، اور ایک بات یاد رکھیں کہ گالی نکالنا کسی کو نہیں جاتا. خدا نہ خاصہ اللہ معاف کرے، توبہ نعوذ باللہ، توبہ استغفار، اگر میں گالی نکالتی ہوں وہ گالی کسی کو نہیں گئی، وہ گالی مجھے پر گئی. گالی نکالنے والے کا دو نقصانات ہیں، ایک تو قبر میں بچھو رزق کا چلا جانا، دوسرا وہ گالی کا فائدہ کسی کو نہیں ہوا، وہ گالی خود کو گئی، آپ کو ہی لگتی ہے. اور یقین مانے اس گالی کا پھر اثر بھی ہوتا ہے، جو آپ دوسروں کو نکالتے ہیں وہ خود کو جاتے ہیں. تو جو تنگ دستی یا محتاجی کا شکار ہوں، جو میری بہن جس کو شوہر مارتا ہو، ظلم کرتا ہو، تو وہ درود جو اوپر سکرین پر چل رہا ہے، تو آپ نے عشاء یا فجر اور مغرب، یہ تین ٹائم ہیں درود نماز کے بعد، آپ نے فجر جو ہے بعد نماز مغرب یا پھر عشاء صرف 71 بار پڑھ کر دعا کریں، تو انشاءاللہ شوہر ایسا مہربان ہو جائے گا کہ کوئی اس گھر میں پھر تنگی، تنگ دستی، محتاجی، غربت سے آپ کا گھر کو پکڑ لیا جائے گا اس درود پاک کی برکت سے، اور کبھی بھی گھر میں تنگی نہیں ہوگی، اور ظلم ستم ختم ہو جائے گا. درود ابراہیمی سے جو میں نے طریقہ بتایا تھا وہ بھی بہت نایاب ہے، اور یہ بھی بہت نایاب ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد سے لے کر محمد و علیہ وسلم تک. ٹھیک ہے، آپ پڑھیں گے ترجمہ. اے اللہ رحمت نازل فرما میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جو صحیح اور غلط کے درمیان فرق کرنے والے ہیں، اور حق کے باطن کے درمیان فیصلہ کرنے والے ہیں، اور اللہ پاک ان کی رحمت سے جو اوراق جمع کرنے والے ہیں، اور رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر، اور سلام نازل فرما. یہ بہت چھوٹا سا درود ہے، یہ آپ یاد کر لیجئے گا، اور یہ کیجئے گا. ایک اور معیار جس کا میں طریقہ آپ کو بتاتی ہوں، آپ نے کیا کرنا ہے، اگر شوہر ہے تو شوہر، اگر سسرال میں کوئی ایسا مسئلہ ہے خاص کر میری بہنوں کے ساتھ تو وہ، اگر گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہے تو وہ، تو آپ نے جس کو متعین کرنا ہو، مسخر کرنا ہو، تابع کرنا ہو، یا آپ چاہتے ہو کہ گھر میں لڑائی نہ ہو، جھگڑا نہ ہو، بالکل سب لوگ ٹھیک رہیں، رزق کی کمی بھی نہیں ہے تو پھر بھی مسئلے ہیں، تو تب بھی آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کھانا بناؤ گے نا، خواتین ہی کھانا بناتی ہیں نا، گھر کی جو اگر بہو ہے یا بیٹی ہے تو وہی کھانا بناتی ہے نا، آپ نے اس کھانے کے اوپر صرف 71 مرتبہ اگر آپ یاد کر لو گے تب، اگر زیادہ اثر لینا تو 71 مرتبہ، کم اثر لینا ہے تو پھر 33 مرتبہ. صرف اور صرف آپ نے 4 دن سے 7 دن تک یہ عمل کرنا ہے، پھر دیکھیے گا، ایک تو آپ کے سب دیوانے ہو جائیں گے، اور کوئی آپ کو بات نہیں کرے گا، بس آپ ہی کا نام لیا جائے گا. یہ عمل کیجیے گا، بہت نایاب ہے، اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل بہت نایاب ہے، اور دکھ تو اس بات کا ہے کہ جو شوہر ہے مارتا ہے، ظلم کرتا ہے، یا تنگ دستی بھی ظاہر، ایک گھر میں جب لڑائی داخل ہوتی ہے تو رزق دوسرے دروازے سے چلا جاتا ہے. ایک دروازے سے اگر جو ہے گھر کے اندر لڑائی جھگڑا سٹارٹ ہوتا ہے نا، یا گھر کے اندر بے برکتی، لڑائی جھگڑا بے برکتی ہوتی ہے نا، تو وہ داخل ہوتی ہے، تو دوسرے دروازے سے وہ رزق جو ہے آپ کا نکل جاتا ہے، خوشیاں دوسرے دروازے سے آپ کی نکل جاتی ہیں. ٹھیک ہے،
تو ان چیزوں کو اپنے گھر سے دور کرنے کے لیے یہ بہت نایاب عمل ہے، لازمن کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، نوٹیفکیشن کو جاری رکھنے کے لیے بیل آئیکن کو آن لازم کریں تاکہ آپ کو بآسانی تمام نوٹیفکیشن مل جائے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔